सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारका है दाढ़ी शरीफ रखना। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाती हैं कि मूछें कटाओ और दाढ़ी बढ़ाओ, लेकिन हमारे मामलात इसका उलट हैं। हम या तो ये करते हैं कि मूछें बढ़ाते हैं और दाढ़ी को हम रगड़ कर रखते हैं, और कभी यूँ होता है मूछें और दाढ़ी दोनों हम साफ़ कर लेते हैं। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारका के ख़िलाफ़ है। अब मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा हसीन अल्लाह पाक ने बनाया नहीं। अगर दाढ़ी ये मर्द का हुस्न ना होती तो कभी भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने महबूब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे के ऊपर दाढ़ी को ना लगाता। अल्लाह पाक ने अपने महबूब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर दाढ़ी लगाई। इससे पता ये चलता है कि दाढ़ी से मर्द के हुस्न में, मर्द की मर्दानगी में इजाफ़ा होता है, कमी नहीं होती। और फिर देखें यहाँ पर अल्लाह पाक ने बच्चे की चेहरे के ऊपर दाढ़ी नहीं लगाई। बच्चा माँ के पेट से पैदा होता है, सर के बाल हैं लेकिन दाढ़ी नहीं है, पलकें हैं मगर दाढ़ी नहीं है, भौवें हैं लेकिन दाढ़ी नहीं है। वजह उसकी क्या है? ये अल्लाह को ये बाल बड़े प्यारे लगते हैं, अल्लाह को ये बाल बड़े प्यारे लगते हैं। अल्लाह पाक इन बालों को गिलाज़त से बचाना चाहता है, इसलिए मालिक ने बच्चे के चेहरे के ऊपर ये बाल नहीं लगाए, बल्कि मालिकुल मुल्क ने इन बालों को महफूज रखा। और अगर ये बाल सफ़ेद हो जाएं तो रब को और भी ज़्यादा प्यारे लगते हैं। हदीस पाक में आता है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, अल्लाह पाक सफ़ेद बालों से हया फरमाता है। और मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते, क़यामत वाले दिन खालिक कायनात जल्ला व अला एक बंदे के नाम अमाल को तोलेगा। अब उसकी नेकियां कम होती चली जाएंगी, गुनाह ज़्यादा होते चले जाएंगे, लेकिन खालिक कायनात उससे पूछेगा, बता क्या ये गुनाह किया तूने? वो कहेगा मौला नहीं किया। ये गुनाह किया तूने? मौला नहीं किया। अब वो मालिक गुनाह पूछता है लेकिन वो बंदा इनकार करता है। न ये बैठे हुए हाफ़ज़ फरिश्ते जो हैं ये आगे बढ़ेंगे, अर्ज़ करेंगे मौला ये बंदा गलत बयानी कर रहा है, इसने फ़लाँ गुनाह भी किया, आपके सामने इनकार किया, फ़लाँ गुनाह भी किया, आपके सामने इनकार किया। अल्लाह पाक फरमाएगा चुप हो जाओ, मैंने इसको बख्श दिया है। या अल्लाह किस वजह से? हमें भी तो कुछ बता देना। अल्लाह पाक फरमाएगा मुझे इसके सफ़ेद बालों का हया आ रहा, सफ़ेद बालों का हया। हमें भी चाहिए कि अगर हमारे बाप, दादा, चाचा या किसी दोस्त के चेहरे के ऊपर सफ़ेद बाल हैं, उनकी इज़्ज़त व एहतराम करनी चाहिए। अल्लाह हया फरमाता है, आप कैसे अजीब लोग हैं कि आप सफ़ेद बालों का हया नहीं करते, उल्टा तंज करते, चिट्टी दाढ़ी ते हरकतां वेख ला। हाँ, इसमें दाढ़ी का क्या कसूर है भाई? सुनिए ज़रा, आज जिक्र करते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रीश मुबारक का। मेरे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाढ़ी मुबारक के बारे में हज़रत अनस इब्न मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुलिया बयान करते हुए फरमाते हैं, काना कुबिदा वले सफ़ी रासी वलहियती इशरून शारतन बैदा काला रबियतो रहे तो शार मिन शारी फैज़ा हुआ अहमर फ़साल तो कीला आमर मिन तीब। यहाँ पर हज़रत अनस इब्न मालिक फरमाते हैं, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हुआ ना, तो मेरे आका की दाढ़ी मुबारक में 20 से ज़्यादा बाल सफ़ेद नहीं थे। सर और दाढ़ी में 20 से ज़्यादा बाल सफ़ेद नहीं थे। अब यहाँ पर
عجیب سا ماحول ہے کہ صحابہ کرام یہ گنتی کر رہے ہیں کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بالوں میں سفید کتنا ہے، کالے کتنا ہے۔ یہ تبھی ہوتا ہے جب کوئی بندہ پیار سے، محبت سے کسی کے چہرے کو تکے۔ تو صحابہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو تکا کرتے تھے، بلکہ ٹک ٹکی باندھ کر تکا کرتے تھے۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے، آپ سے پوچھا گیا صدیق زندگی کی کوئی خواہش، آپ فرماتے میری 3 خواہشیں ہیں، 3 خواہشیں۔ صدیق اکبر نے اپنی 3 خواہشیں بیان فرمائیں۔ وہ کون کون سی ہیں؟ پہلی خواہش یہ ہے کہ دولت میری ہو اور خرچ آقا آپ اپنی مرضی سے کریں، اور دوسری کیا ہے، بیٹی میری ہو، آقا نکاح آپ کے ساتھ ہو، اور تیسری خواہش کیا ہے، تیسری خواہش یہ ہے کہ آقا چہرہ آپ کا ہو اور آنکھیں صدیق اکبر کی ہوں، تکتا رہے۔ یہاں پر میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس چہرے کے تکنے کے حوالے سے صدیق اکبر نے فرمایا چہرہ آپ کا ہو اور میں تکتا رہوں۔ یہ صورت شالہ پیش نظر رہے وقت نزاتے روز حشر وچ قبر تے پل تھیں جد ہو سی گزر سب کھوٹیاں تھیسن تد کھریاں۔ یہ صحابہ کرام خواہش کرتے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو تکنے کا۔ اب ذرا دیکھیے، حضرت ابو جحیفہ سوائی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم ورأیت بیاض من تحت شفۃ السفلی الانفقۃ۔ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے صحابی حضرت ابو جحیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان ہونٹوں کے نیچے، یہ ٹھوڑی کے اوپر آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سفیدی دیکھی، یہاں پر سفیدی دیکھی۔ اب یہ بھی آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سر مبارک کے اگلے بال اور داڑھی مبارک کے اگلے بال یہ سفید تھے، لیکن جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم تیل لگا لیتے تھے تو وہ سفیدی نظر نہیں آتی تھی۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم تیل نہیں لگاتے تھے تب یہ سفیدی نظر آ جاتی تھی۔ میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے صحابی حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑی پیاری حدیث پاک آپ نے بیان فرمائی، فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے، اچھا یہ وہ صحابی ہیں، ایک دفعہ آئے مسجد نبوی میں، دیکھا کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم سرخ حلے میں حلہ پہنا ہوا ہے اور اوپر 14ویں کا چاند چمک رہا ہے۔ کبھی حضرت جابر بن سمرہ چاند کو دیکھتے ہیں، کبھی چہرہ والضحیٰ کو دیکھتے ہیں، فرماتے ہیں مشکل بن گئی میرے لیے کہ کس کو میں خوبصورت کہوں، لیکن جب میں نے دونوں کا ملاحظہ کیا تو میرے ایمان نے گواہی دی کہ جابر وہ بھکاری ہے، یہ داتا ہے، اصل اس نور کے صدقے وہ چاند کی چاندنی چمک رہی ہے۔ حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں قد شامت مقدم راسی و لحیتہ وکان عزت دہنا لم یتبین بعد شائسہ راسہ یتبین وکان کثیر شعر اللحیہ۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی داڑھی مبارک گھنی تھی، اور میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طریقہ کار یہ بھی تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی داڑھی مبارک کو سیٹ بھی کرواتے تھے، لمبائی میں بھی اور چوڑائی میں بھی آقا صلی اللہ علیہ وسلم داڑھی مبارک کو سیٹ کراتے تھے۔ تو یہاں پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا زینوا وجوہکم بلحیۃ، اپنے چہروں کو داڑھی سے سجاؤ۔ اگلے دن بیٹھا میں دیکھ رہا تھا سوشل میڈیا کے اوپر ایک بندے کی داڑھی تقریباً کوئی 6 فٹ کی داڑھی تھی، 6 فٹ کے قریب اس نے جناب لپیٹی ہوئی تھی۔ یہ کوئی داڑھی نہیں ہے، یہ داڑھی کی توہین ہے۔ داڑھی ایسی جس سے چہرہ خوبصورت لگے، نہ اتنی چھوٹی کہ ایک مٹھ سے کم ہو جائے، نہ اتنی زیادہ کہ جناب وہ فٹوں کے حساب سے چلی جائے کہ داڑھی کا مذاق لوگ اڑانے لگیں۔ ایسا نہیں کرنا چاہیے، یہ میرے پاک نبی کی سنت مبارکہ ہے۔ اللہ پاک ہمیں
آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک سنت کے اوپر عمل کی توفیق